خواتین کو بے نظیر کر، کسان کو بے نظیر کر، مزدور کو بے نظیر کر، اور ہمارے نوجوانوں کے لیے بھی ہم یوتھ کارڈ دلوائیں گے، اور اس یوتھ کارڈ کے تھرو جو میرے نوجوان بھائی اور بہن ہیں جو روزگار کی تلاش میں ہیں مگر اب تک ان کو روزگار نہیں ملا ہے، ان کے لیے یوتھ کارڈ ہم لے کر آ رہے ہیں تاکہ ہم نہ صرف ان کو تمام جو ماڈرن سکلز ہے، جو ماڈرن ریکوائرمنٹس ہے، جس سے اگر وہ حاصل کرتے ہیں تو وہ روزگار کے مواقع ان کو مل سکتے ہیں، ان کو ہم ان کا یوتھ کارڈ کے تھرو فیسلیٹیٹ کریں گے، مگر ساتھ ساتھ جو میرے نوجوان محنت کرتے ہیں روزگار کی تلاش میں ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے ایک سال کے لیے حکومت یوتھ کارڈ کے تھرو مالی مدد پہنچائے جب تک ان کو روزگار نہ ملے۔ میں جانتا ہوں کہ پاکستان میں ایسے نوجوان ہیں جن کا نہ صرف ایک مگر دو ڈگریاں ہاتھ میں لے کر پھرتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، روزگار نہیں ملتا۔ اب میرا ذمہ داری ہوگا، جب آپ ہمیں حکومت کا موقع دلوائے، میرا ذمہ داری ہوگا کہ میں اپنے نوجوانوں کا خیال کروں، اپنے نوجوانوں کو وہ تعلیم، وہ سکلز دلوا دوں اور وہ مدد پہنچا دوں۔